आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। साबिक वजीर आजम इमरान खान की साइफर, तोशाखाना 1, इद्दत, अलकादिर ट्रस्ट केस के बाद एक और बड़े मुकदमे में जमानत मंजूर। तोशाखाना 2 केस में अदालत ने इमरान खान की रिहाई का हुक्म दे दिया है। एहतजाज की फाइनल कॉल, मुज़ाकरात की बाज़गश्त, बातचीत के लिए PTI की आमादगी। गुज़िश्ता 48 घंटों में वज़ीर आला साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान से 2 तवील मुलाकातें कर चुके हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की जमानत मंजूर करते हुए रिहाई का हुक्म। नाजरीन, सियासी बका की ये जंग तेजी से अपनी हैयत बदलती दिखाई दे रही है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना 2 केस में 10-10 लाख रुपए के मचलकों के एवज साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की जमानत बाद अज़ गिरफ्तारी की दरख्वास्त मंजूर करते हुए इमरान खान को रिहा करने का हुक्म दे दिया है। अपने फैसले में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जमानत के बाद इमरान खान को ट्रायल कोर्ट में पेश होने का हुक्म दिया है। अदालत का कहना है कि ट्रायल के दौरान अगर अदालत से ताउन न किया गया तो जमानत का हुक्म वापस हो सकता है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तोशाखाना 2 केस में इमरान खान की दरख्वास्त जमानत बाद अज़ गिरफ्तारी पर समाअत हुई। FIA प्रोसिक्यूटर ने भरी अदालत में शिकवा किया कि अदालत जो भी फैसला करे, लेकिन मीडिया में पहले से है कि जमानत मंजूर हो जाएगी। इस पर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने कहा कि मीडिया अगर सनसनी नहीं फैलाएगा तो उनका कारोबार कैसे चलेगा। दौरान समाअत इमरान खान के वकील बैरिस्टर सलमान सफदर ने दलाइल दिए कि इल्जाम है कि इमरान खान ने जाती मुफाद के लिए अपना असर और रसूख इस्तेमाल किया। चालान में रसीद पर बुशरा बीबी का नाम है, लेकिन इस चालान में यह वाज़ेह नहीं मरकजी मुल्जिम कौन है। 2 मुल्जिमान हैं, इसमें दिफा 109 में किसका किरदार है कोई वाज़ेह नहीं। मुकदमे का इंदराज 3.5 बरस से जायद ताखीर से किया गया। कोई जुर्म साबित नहीं हुआ। जिस केस में जुर्म वाज़ेह ना हो तो केस मजीद इंक्वायरी और जमानत का है। बैरिस्टर सलमान सफदर ने दलील दी कि तोशाखाना पॉलिसी के मुताबिक तहाइफ लिए गए हैं। उस वक्त इन तहाइफ की जो मालियत थी पॉलिसी के मुताबिक अदा कर दी गई और ले लिए गए। तोशाखाना पॉलिसी 2018 की सेक्शन 2 के तहत तहाइफ लिए जो कीमत लगाई गई, हमने वो कीमत देकर तोहफा रख लिया। दौरान समाअत जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने PTI हुकूमत की तोशा तफसीलात खुफिया रखने की पॉलिसी पर अहम रिमार्क्स दिए कि पिछली हुकूमत तोशा खाना की तफसीलात नहीं बताती थी, हम पूछते थे तो तोशा खाना की तफसीलात छुपाई जाती थी। हाई कोर्ट में गुज़िश्ता हुकूमत कह रही थी कि तोशा खाना का किसी को पता नहीं होना चाहिए। दौरान समाअत जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने FIA प्रोसिक्यूटर से इस्तफसार किया कि इमरान खान को कैसे फायदा हुआ। FIA प्रोसिक्यूटर ने जवाब दिया कि जब बीवी को फायदा मिला तो शोहर का भी फायदा हुआ। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने रिमार्क्स दिए कि ओ प्लीज, मेरी बीवी की चीजें मेरी नहीं हैं, हम पता नहीं किस दुनिया में हैं। वक्फे के बाद जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने इस्तफसार किया कि जिन 3 कस्टम्स अफसरान ने कीमत गलत लगाई उनसे मुतल्लिक क्या कार्रवाई हुई। FIA प्रोसिक्यूटर ने बताया कि कस्टम अफसरान से कोताही हो गई, लेकिन वो क्रिमिनल मिसकॉन्डक्ट नहीं था। नैब की जानिब से उन अफसरान के खिलाफ कोई महकमा जाती कार्रवाई की सिफारिश नहीं की गई। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने रिमार्क्स दिए कि चलें कह देते हैं कि वो बहुत अच्छे लोग हैं। समाअत के इख्तिताम पर अदालत ने साबिक वज़ीर आज़म की जमानत मंजूर करते हुए रिहाई का हुक्म सुना दिया। मुमकिना तौर पर तोशाखाना 2 केस में इमरान खान जमानत पर रिहाई के हुक्म के बावजूद नाजरीन जेल से बाहर नहीं आ सकेंगे। साबिक वज़ीर आज़म को जेल से रिहाई के लिए मजीद 66 मुकदमात में जमानत दरकार है। इमरान खान की इस्लामाबाद में दर्ज मजीद 16 और पंजाब में 9 में के 8 मुकदमात समेत मजीद 50 मुकदमात में जमानत नहीं हो सकी है। साबिक वज़ीर आज़म के खिलाफ इस्लामाबाद के थाना कोसार में 4, थाना नून में 2, कोरान में एक मुकदमा दर्ज है, जबकि थाना गोलड़ा, कराची कंपनी, I9, शहजाद टाउन, संजानी और थाना रमना में भी एक मुकदमा दर्ज है। इमरान खान पर दर्ज मुकदमात में इंसदाद दहशतगर्दी, कार सरकार में मुदाखलत, दिफा 144 की खिलाफ वर्जी समेत दीगर दिफात शामिल हैं। पंजाब में भी इमरान खान के खिलाफ मजमूई तौर पर 54 मुकदमात दर्ज हैं, जिनमें 9 में के 12 मुकदमात भी शामिल हैं। नाज़रीन, 9 में के 5 मुकदमात में जमानत के बावजूद इमरान खान की जमानती मचल के दाखिल नहीं करवाए गए। गुज़िश्ता हफ्ते लाहौर हाई कोर्ट में इमरान खान के खिलाफ दर्ज मुकदमात की तफसीलात के लिए दायर दरख्वास्त समाअत में महकमा दाखिला पंजाब ने उन पर दर्ज मुकदमात की रिपोर्ट पेश की थी। महकमा दाखिला पंजाब की रिपोर्ट के मुताबिक लाहौर में 9 में के हवाले से दर्ज 12 मुकदमात में से 4 मुकदमात में इमरान खान की जमानत मंजूर हो चुकी है, जबकि 8 मुकदमात में जमानत का फैसला 23 नवंबर को होगा। दौरान समाअत दरख्वास्त गुजार इमरान खान की हमशीरा नौरीन न्याजी के वकील की जानिब से मौक़िफ़ अपनाया गया था कि इमरान खान को तमाम मुकदमात में अबूरी जमानत फराहम कर दी जाए। ताहम अदालत आलिया ने इमरान खान की तमाम मुकदमात में अबूरी जमानत देने की इस्तदा मुस्तरद करते हुए यह करार दिया था कि मुल्जिम का जमानत कबल गिरफ्तारी में अदालत के रूबरू पेश होना जरूरी है। नाज़रीन, फैज साहब की आज बरसी है।
इस हवाले से उनका एक शेर याद आ गया, मकाम फैज कुए राह में जचा ही नहीं, जो कुए यार से निकले तो सुएदार चले। इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को 13 जुलाई को इद्दत केस में बरी किए जाने के बाद तोशा खाना 2 केस में गिरफ्तार कर लिया गया था, जबकि गुज़िश्ता माह इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक़ खातून अव्वल की इस केस में जमानत मंजूर कर ली थी, जिसके बाद उन्हें जेल से रिहा कर दिया गया था। सितंबर 2024 में तोशा खाना 2 केस की तहकीकात के लिए FIA की 3 रुकनी जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम तश्कील दे दी गई थी। नैब तरमीम के सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद एहतसाब अदालत ने इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ तोशा खाना 2 रेफरेंस नैब से FIA को मुंतकिल कर दिया था। नैब की इंक्वायरी रिपोर्ट के मुताबिक तोशा खाना 2 के 7 घड़ियों समेत 10 कीमती तोहफे खिलाफ कानून पास रखने और बेचने से मुतल्लिक था। साबिक वजीर आजम की अब तक तोशा खाना केस में सजा मौतल, अलकादिर ट्रस्ट केस में जमानत मंजूर, जबकि अदालतों की जानिब से इद्दत केस और साइफर केस में बरियत का हुक्म दिया जा चुका है और 9 मई के बेशतर केसेस में भी जमानत मिल चुकी है। इमरान खान को मिलने वाली जमानत के हवाले से अलीमा खान का यह कहना है कि हमें इतनी आदत हो गई है कि एक केस से निकलते हैं तो दूसरे केस में डाल दिया जाता है, मुमकिन है शाम तक कोई और केस बन जाए। जबकि इमरान खान के वकील बैरिस्टर सलमान सफदर का यह कहना है कि इमरान खान के खिलाफ जितने केसेस बने सब खत्म हो गए हैं, अब रिहाई का वक्त आ गया है। तो हमें इतनी आदत हो गई है कि एक केस से निकालते हैं, इमरान खान के ऊपर अगला केस डाल देते हैं। मुझे लगता है कि शाम तक कोई और केस बनाकर, क्योंकि 100 केसेस और पड़े हैं, अभी तक तो हमें यही लग रहा है, लेकिन अल्लाह से उम्मीद रखेंगे इंशाल्लाह 24 को इमरान खान इस्लामाबाद में वो लीड करेंगे। जितने केसेस बनाए थे सब के सब खत्म हो गए, लीगल टीम के पास अब कुछ करने को बचा नहीं। तो मैंने तो इनको यही कहा है कि आप रोपकार आए और आप खान साहब की रिलीज के लिए जाएं, और ये जैसे ही जज साहब साइन करते हैं रोपकार के लिए, आज शाम को आपको जाना चाहिए और रिलीज खान साहब की करवानी चाहिए। बेटर सेंस शुड प्रिवेल नाउ एंड इट इज हाई टाइम कि खान साहब की रिहाई का टाइम है। हुकूमत की जानिब से हमारे प्रोग्राम में पेशन गोई की जा चुकी है कि तहरीक इंसाफ के एहतजाज को 2 लोग इमरान खान और अली अमीन गंडापुर लीड नहीं कर सकेंगे। अब इमरान खान की बेल की भी उम्मीद रखे बैठी है उनकी बहन के वो बाहर आएंगे और वो शायद लीड कर दें इस एहतजाज को। क्या होते देख रहे हैं? नहीं, मुझे तो नजर आ रहा है कि ये दोनों लीड नहीं करेंगे। तो क्या दोनों ही जेल में होंगे? नहीं, मैं जेल में तो खैर एक तो हैं जेल में, तो दूसरे का मैं जेल में नहीं कह रहा, लेकिन मैं लीड की बात कर रहा हूँ कि लीड ये नहीं करेंगे। फिर लीड नहीं कर रहे होंगे तो क्या कर रहे होंगे गंडापुर साहब? क्या एक बार फिर गायब हो जाएंगे? चले, पेपर पहले से जो है वो लीक नहीं होना चाहिए। आज इमरान खान की तोशा खाना 2 में जमानत के बाद अहम पेशरफ सामने आई। PTI क़यादत ने एहतजाज के हवाले से कायदीन का इजलास तलब कर लिया। PTI एहतजाज के हवाले से हतमी फैसला आज करेगी। अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर गोहर दीगर पार्टी कायदीन तक इमरान खान का पैगाम पहुंचाएंगे। नाज़रीन, आज अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इमरान खान के वकील फैसल चौधरी का यह कहना था कि इमरान खान का पैगाम है कि हमें पेशकश हुई है तो हमने मुज़ाकरात के लिए हामी भरी है। कल तक मुज़ाकरात आगे बढ़े तो एहतजाज नहीं, जश्न होगा। जो एक तासुर कल से दिया गया कि जी डील हो रही है या किस किस्म की, बिल्कुल मैं इसको यकसर मुस्तरद करता हूँ खान साहब की हिदायत के ऊपर कि ऐसी कोई बात नहीं है। हाँ, मुज़ाकरात जो है वो हमने कभी दरवाजे बंद नहीं किए। उन्होंने कहा कि जिसके पास ताकत है मुज़ाकरात उससे होंगे। अगर मुज़ाकरात जो है आगे बढ़ेंगे तो हमारा एहतजाज जो है वो सेलिब्रेशंस में मुंतकिल हो जाएगा। आज भी खान साहब ने कहा है कि अगर उन दोनों ने मुझसे इजाज़त मांगी है तो जाहिर है उनको कोई ऑफर आई है तो उसके ऊपर प्रजम्पशन के ऊपर तो नहीं मांगेंगे ना। जो मुज़ाकरात हैं वो कल तक अगर कोई न्यूज़ आती है तो, वरना तो हमारा प्रोटेस्ट ऑन है। जुमे को काफिले पहुंचना शुरू हो जाएंगे। हमारा जो एहतजाज है वो किसी सूरत भी डेफर नहीं होगा। आज इमरान खान से वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर और PTI के चेयरमैन बैरिस्टर गोहर ने अडियाला जेल में मुलाकात की और मुलाकात जेल की कॉन्फ्रेंस रूम में करवाई गई और 2 घंटे तक जारी रही। नाज़रीन, मुलाकात में 24 नवंबर के एहतजाज और सियासी और पार्टी अमूर पर गुफ्तगू हुई। ये 2 दिन में अली अमीन गंडापुर की इमरान खान साहब से दूसरी मुलाकात थी। आज की मुलाकात में इमरान खान को मुज़ाकरात में पेशरफ से आगाह किया गया कि जिस पर उन्होंने मुज़ाकरात में पेशरफ पर इत्मीनान का इजहार किया। मुलाकात में कहा गया कि मुज़ाकरात का अमल इब्तदाई मरहले में हौसला अफजा है और जारी रखने पर इत्तफाक किया गया। मुज़ाकरात में मजीद पेशरफ के बाद 24 नवंबर के एहतजाज से मुतल्लिक फैसला किया जाएगा। गुज़िश्ता रोज़ इमरान खान ने अडियाला जेल में वज़ीर आला KPK और पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गोहर से मुलाकात की थी और उनको मुज़ाकरात की इजाज़त दी थी। बाखबर ज़राए का कहना है कि बानी PTI ने आज होने वाली मुलाकात में बैरिस्टर गोहर और अली अमीन गंडापुर को बातचीत में पहल करने का हुक्म दिया है। इतलात हैं कि दौरान मुलाकात बैरिस्टर गोहर और अली अमीन गंडापुर ने 24 नवंबर की कॉल वापस लेने की दरख्वास्त की। बैरिस्टर गोहर ने कहा कि जितना क्रैक डाउन हो रहा है
ज्यादा वर्कर्स को जमा नहीं कर सकेंगे। क्रैक डाउन और वसी तर मुल्की मुफाद में कॉल वापस लेनी चाहिए। ताहम बैरिस्टर गौहर ने इस खबर की तरदीद कर दी है और ये कहा है कि इमरान खान से होने वाली मुलाकात में हमने एहतजाज की कॉल वापस लेने की दरख्वास्त की ही नहीं। नाजरीन, हुकूमत की जानिब से पीटीआई एहतजाज से निमटने के लिए इस्लामाबाद में रेंजर्स और एफसी को खसूसी इख्तियारात दे दिए गए हैं। वफाकी वजारत दाखिला ने तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया है और तैनाती इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत की गई है। हुक्मनामे के मुताबिक वजारत दाखिला ने पंजाब रेंजर्स और एफसी को इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट 1997 के तहत खसूसी इख्तियारात देने की मंजूरी दे दी है। सूबाई वजीर इत्तलात पंजाब उज़मा बुखारी का कहना है कि एहतजाज करने वालों के साथ वही सलूक होगा जो दहशतगर्दों के साथ होता है। इनको सबसे पहले अदालतें आ जाती हैं बचाने के लिए। मेरा सवाल यह है उन अदालतों से, उन मुअज़्ज़ज़ जजेस इकराम से भी कि खुदा का वास्ता है कानून को इतना डिफेम मत करें, इतना डिमीन मत करें कि आप किसी की मोहब्बत में इतना आगे निकल जाएं। वही इक़दाम उठाएंगे जी जो दहशतगर्दों के जो है वो साथ किए जाते हैं, क्योंकि उन्होंने अपना बड़ा क्लियर बता दिया है। वो मरने मारने के लिए आ रहे हैं, वो जहाद सियासत रियासत के खिलाफ जहाद करने के लिए आ रहे हैं, हमारा जो कैपिटल है उसको सीज करने के लिए आ रहे हैं। तो तैयारी करें। अब ये जो जुमेरात तक टाइम है, फिर जुम्मे तक टाइम है, ये ना करें। आपके पास टाइम ही टाइम है। अब बराए मेहरबानी जो आपने करना है आप करके दिखाएं। हमारे साथ मौजूद हैं शेख वकास अकरम साहब, सेक्रेटरी इत्तलात तहरीक इंसाफ। शेख साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। सर, पहले पहल मुबारक हो, आपके कायद को एक और जमानत मिल गई है। गो कि अब वो बाहर तो नहीं आ सकेंगे। हुकूमत ने दो टोक अल्फाज में बता दिया है रिहाई किसी सूरत मुमकिन नहीं है। जी बिल्कुल, उनकी जो पोस्ट अरेस्ट है वो एटीसी में 4 केसेस में मौजूद है, जिसकी 29 तारीख है। और ऑब्वियसली वो जब से वहां से उसमें बेल नहीं हो जाती, वैसे तो इनके पास 225 मुकदमात हैं, झूठे, छोटे और बड़े। आपने पूरी तफसील बता दी है अपने प्रोग्राम के शुरू में, मैं उसमें वक्त ज़ाया नहीं करूंगा। मैं समझता हूँ कि पे दर पे सारे केसेस में रिलीफ आहिस्ता आहिस्ता आ रहा है। उसकी वजह यही है कि कोई भी केस जो है उसमें कोई ऐसे ठोस शवाहिद मौजूद ही नहीं है कि जिसके ऊपर इसको एक वक्त से ज़्यादा ड्रैग किया जा सके। ये इतना अरसा भी इसलिए लगा है क्योंकि ये उसको मुख्तलिफ बहानों से, पेशियों से, जजमेंट से, स्टेज के, ये इसको ड्रैग करते आए हैं। और बस एट द एंड ऑफ द डे जिस चीज़ में कोई चीज़ ना हो तो फिर उसको कितना एक लंबा किया जा सकता है। तो ये 29 को भी देख लें, ये क्या कर सकते हैं। किसी चीज़ का कोई सबूत नहीं है, झूठे केसेस है, ख़त्म हो जाएंगे अल्टीमेटली। लगा लें, ये भी अपना जोर जो है लगाना है। ठीक है। और शेख साहब बताइएगा कि पेशकश हुई है, क्योंकि फैसल चौधरी साहब कह रहे हैं कि खान साहब ने भी ये वाज़ेह किया कि पेशकश हुई है तो हमने मुज़ाकरात के लिए गो अहेड दिया है। किस नौयत की पेशकश है, कितनी बड़ी पेशकश है, कितने बड़े ऐवान से पेशकश है? कोई ऐसी आई डोंट नो व्हाई फैसल चौधरी साहब इज सेइंग दिस। उनका बड़ा एहतराम है। जो फोकल पर्सन ने 4-5 दिन पहले मुकर्रर किए थे, उन फोकल पर्सन से मेरी बात हुई है जो नोटिफाई किए थे हमने आज से 4 दिन पहले। उनमें से तो मुझे किसी ने ऐसी किसी पेशकश की बात नहीं की। मेरी अली अमीन गंडापुर साहब से बात हुई है, जैसे ही वो जेल से बाहर निकले मेरी बैरिस्टर गौहर से बात हुई है। उन्होंने सिर्फ उस प्रिजम्पशन की बात की है कि इन केस जिस वक्त मूवमेंट शुरू होती है और इसी गुफ्तगू में ये बातें सामने आई कि अगर कोई ऐसी बात होती है तो फिर बात करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो खान साहब ने क्या, वी आर ओपन टू डायलॉग। अगर इन मुतालबात के हवाले से बात होती है तो आप करें, क्यों नहीं। वो उन्होंने उसकी परमिशन दी थी, उसी हवाले से बात हुई है। सर, कल एपेक्स कमेटी में भी बात हुई गंडापुर साहब की। 2 दिन के लिए अडियाला जेल के दरवाजे भी खुले। कैसे खुले, मुलाकात का एहतमाम हुआ, वो भी इतने ज़ोरों शोर से हुआ, तवील हुआ, सुकून में हुआ, कैसे किया गया? दीज आर ऑल वेरी रेलिवेंट क्वेश्चंस आई मस्ट आस्क यू सर, बिकॉज गंडापुर साहब का जब मैंने आखिरी इंटरव्यू किया था उनमें उन्होंने ये एतराफ़ किया था कि जब रात गए पैगाम आया था और सुबह 6 से 7 बजे के दरमियान जेल के दरवाजे खुले थे तो किसके कहने पे खुले थे, कितनी फैसिलिटेशन से खुले थे और किसकी रिक्वायरमेंट के तहत खुले थे। तो अब क्या हो रहा है? देखें, बात यह है कि हालात क्योंकि इस नहज पे जा रहे हैं, एक बहुत बड़ी मेगा मोबिलाइजेशन हो रही है और ऑब्वियसली हुकूमत की जो तैयारियां हैं उससे उनकी फ्रस्ट्रेशन, उनकी अनईजीनेस, उनकी गुफ्तगू पे आप न जाएं। वो जो डायलॉग शायलॉग अभी आपने सुनवाया उनके वजीरों के, उसका कोई फायदा नहीं है। जो ऑन ग्राउंड वो कर रहे हैं उससे उनकी जो टांगें कांप रही हैं और जिस तरीके से वो परेशान है, हर चीज जो है वो डबल तादाद में लेके आ रहे हैं, उससे पता लगता है। तो उसमें वो ये समझते हैं कि शायद इस किस्म की कोई गुफ्तगू अगर होती है मुज़ाकरात के हवाले से, तो अगर उसमें वो चीफ मिनिस्टर जिसका ये राइट है कि वो मिल सकता है किसी भी जेल में जाके किसी कैदी को
اور خصوصاً جب انہوں نے عدالت میں بھی سے بھی حکم لیا ہوا اپنے لیڈر کو ملنے سے، تو میرے خیال میں کوئی ایسا مذائقہ نہیں ہے. کل شاید کوئی تشنگی رہ گئی ہوگی جو آج انہوں نے پوری کر لی تو ہوگی. مذائقہ تو ہونا ہی نہیں چاہیے نا، لیکن آپ کو بھی یاد تھا کس طرح آپ کو موٹر سائیکل پہ روک لیا گیا، گھیر لیا گیا، آپ چھلانگ مار کے دوسری گاڑی میں گئے، کیا کیا ہوا اگلے دن، کس طرح پھر دفاع 144 کے نہ ہونے کے باوجود بھی 7 بندے آپ کے پھر اریسٹ کر لیے گئے. یہ سارا کچھ ہوتا رہا ہے نا سر. ایسی صورتحال کے اندر دیکھیں جدھر جب ادھر اس قسم کا 9000 ایف میگا سی اہلکار جمع کیا جا رہا ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ بیک ٹو بیک ملاقاتیں کر رہے ہیں اور اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے. نہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا. میں یہ کہہ رہا ہوں جب اس قسم کے میگا ایونٹس اور اتنی میگا موبلائزیشن ہو رہی ہوتی ہے تو اس میں اس قسم کی جو انگیجمنٹ ہوتی ہے وہ کوئی انہونی نہیں ہے. شیخ صاحب اتنی میگا Obviously، فیسیلیٹیشن بھی تو نہیں ہونی چاہیے اتنی میگا موبلائزیشن کے ہوتے ہوئے. مطلب اب یہ اس ملک میں یہ وقت آ گیا ہے کہ آپ ایک چیف منسٹر کی ایک قیدی سے ملاقات کو وہ میگا فیسیلیٹیشن گن رہی ہیں تو گل تو مک گئی تھی. نہیں تو گل واقعی نہیں مک گئی. تسی تو یہی کہہ رہے ہو نا پچھلے 1.5 سال سے. میں سوال کر لوں تو مسئلہ پڑ رہا ہے سر. میں تو پوچھ رہی ہوں واقعی. نہیں مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں کیوں کہوں گا مجھے مسئلہ ہے؟ میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ جو نوعیت ہے، سینسٹیوٹی ہے اس ساری موبلائزیشن کی حکومت اور ریاست کے حوالے سے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید کچھ لوگ ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو موبلائزیشن جو ہے اس میں کوئی ایسا تصادم نہ ہو جائے جس کی وجہ سے جو ہے وہ چیزیں جو ہے وہ کسی اور طرف چلی جائیں. مگر یہ بات طے ہے اور کسی بھی حوالے سے پاکستان تحریک انصاف چاہے مذاکرات کی بات کو وہ میڈیا کے تھرو ہوا دینے کی کوشش کریں، چاہے وہ کوئی اور پروپیگنڈا کریں. 24 کو ہم آ رہے ہیں، ٹھیک ہے میں اس پہ آئی نہیں ابھی نکلنا. شیخ صاحب، میں ابھی اس پہ آئی نہیں. مگر ایک سیکنڈ، آپ کہہ رہے ہیں کہ کچھ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ خاک میں بدھن چیزیں جو ہیں وہ تشدد کی طرف نہ بڑھ جائیں، تو اس راہ میں، اس جستجو میں یا اس ڈیزائر میں فیسیلیٹیشن ہو رہی ہے کہ بار بار ملاقات ہو اور معاملات ذرا کہیں طے پا جائیں. ان کی طرف سے ہو رہی ہے. ہمارے لوگ تو ویسے ہی پرامن لوگ ہیں. ہمارے لوگ تو پہلے بھی تشدد کی طرف نہیں جاتے. وہ جو آگے سے بندوقیں لے کے کھڑے ہوتے ہیں اور جو شیلنگ کرتے ہیں اور جو ٹیئر گیس اور جو ربر بلٹس کرتے ہیں وہ ان کی طرف سے ہے. ہمارے لوگ تو نہتے جاتے علی ہیں. امین گنڈا میں سمجھ گئی سر، وہ تو آف کورس ٹھیک ہے. آپ لوگ کہہ رہے ہیں، آپ تو بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہم پرامن ہے. میں ابھی اس کو کنٹیسٹ نہیں کر رہی. میں سمجھنا چاہ رہی ہوں سیناریو کہ علی امین گنڈاپور صاحب پیغام رسانی کر رہے ہیں کیونکہ کچھ ڈر ہے کہیں نہ کہیں کہ یہ وائلنٹ نہ ہو جائے سچویشن، تو اس کو کنٹرول کیا جائے. ایم آئی رائٹ؟ نہیں، کوئی ایسی پیغام رسانی نہیں ہے، مگر جو پوٹینشل آپشنز ہیں اس کے حوالے سے خان صاحب سے ایسا سینیریو اگر کل کہیں پیدا ہو جاتا ہے تو اس میں رہنمائی کی ضرورت ہے، کیونکہ اس میں عمران خان صاحب کے علاوہ اور یہ کوئی اور آدمی رہنمائی نہیں. پوٹینشل آپشنز کہاں سے آ رہی ہیں؟ یہ پوٹینشیل آپشنز وہ جسے کہتے ہیں نا، جب آپ میننگ فل ڈائلاگ ہم سے ڈیفینیشن پوچھتے تھے تو ہم آپ کو کہتے تھے کہ جن کے پلے کچھ ہوتا ہے، جو ڈیلیور کر سکیں گے، انہی سے بات ہوتی ہے. جو خود انسٹالڈ ہے اور کسی کے لائے پہ بیٹھے ہیں ان کے تو پلے یہ ہے ہی نہیں. وہ تو صرف آپ کو چیزی قسم کے انٹرویوز دے سکتے ہیں جس میں وہ کہتے ہیں یہ دونوں ہی گرفتار ہو جائیں گے اور دونوں ہی جیل میں ہوں گے. وہ ذرا یہ بیان دینے جوگے ہیں. یہی جاننا چاہ رہی تھی نا سر. وہ تو بیان دے رہے ہیں، تیاریاں بھی بڑی پکی کر تو رہے ہیں. یہ تو آج ہم نے پریس کانفرنس میں بھی کہا ہے. آپ نے شاید پریس کانفرنس نہیں سنی، آج 5-6 بجے میں نے بڑا واضح طور پہ ایکسپلین کیا ہے. لوگوں کے یہی سوالات تھے اور یہ آج نہیں، یہ 8 مہینے پہلے بھی ہم ٹی وی کے اوپر کو 2 ہفتے لگا کے لوگوں کو کہتے رہے کہ میننگ فل ڈائلاگ صرف اس کے ساتھ ہوتا ہے جو کچھ ڈیلیور کر سکتا ہے. کسی کے پلے ہی کچھ نہیں ہے اس کے ساتھ بیٹھ کے. نہیں میں تو یہ پوچھ ہی نہیں رہی نا سر. the problem is سر I understand آپ لوگوں کا موقف کیا ہے. پاور ٹاکس ٹو پاور، اقتدار کدھر ہے، بات ان سے کریں گے. the problem is کہ they were not willing to talk to you, but every time کوئی احتجاج ہوتا ہے یا کوئی اس طرح کی پروٹیسٹ یا کال ہوتی ہے تو انگیجمنٹ کہیں نہ کہیں شروع ہو جاتی ہے. لاسٹ ٹائم بھی گنڈاپور صاحب کی سطح کے اوپر سٹارٹ ہوئی تھی، اس بار پھر سٹارٹ ہوئی ہوئی ہے with those who matter you're saying right now. but the question right now is sir کہ اس انگیجمنٹ کے تھرو آپ لوگ ابھی بھی اس بات کے اوپر قائل ہیں کہ نہ مؤخر ہوگا نہ معطل ہوگا. 24 نومبر کا احتجاج آن ہے رائٹ ناؤ؟ بالکل آن ہے، نہ مؤخر ہوگا نہ معطل ہوگا اور یہ احتجاج آن ہے. everybody is moving towards Islamabad which is their constitutional right. it's a peaceful march and the PTI will ensure that it happens. اچھا، اور سر in the during this time 4 دن فقط رہ گئے ہیں سر. ایک تو ناقابل ضمانت گرفتاری کی وارنٹ ہو گئے ہیں گنڈاپور صاحب کے، نکل چکے ہیں. ساتھ مجھے کل یہ بھی رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ نہ عمران خان لیڈ کریں گے نہ گنڈاپور صاحب لیڈ کریں گے اس مارچ کو. سو ان کے پاس یہ ان کی وشفل تھنکنگ ہے. گنڈاپور صاحب لیڈ کر رہے ہیں
گنڈا پور صاحب کی ذات کے حوالے سے اس قسم کی گفتگو وہ پہلے بھی کرتے رہے ہیں، یہ ڈرامے کرتے رہے ہیں کہ اٹک کا پل کراس نہیں ہوگا، یہ تو ہار کے وہاں پہ ان کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا ہے، ان کے وزیر دفاع اس قسم کی کہانیاں سناتے رہے ہیں، اور گنڈا پور صاحب ہر دفعہ کراس کر کے گئے ہیں اٹک کے پل کو، وہ انشاءاللہ لیڈ بھی کریں گے، اسلام آباد پہنچے بھی۔ اسی پرابلم یہ ہے کہ گنڈا پور کے نام سے ویسے ہی یہ بیچارے جو ہے نا ان کی ٹانگیں کانپنے لگ جاتی ہیں۔ عمران خان تو سر مسئلہ یہ ہے کہ ایز آف رائٹ ناؤ جو انگیجمنٹ ہے، دیکھیں اب آف کورس بہت زیادہ اسپیس مل جاتی ہے حکومتوں، ان کے اتحادیوں، ان کو کھیلنے کی، جس طرح آپ کا گورنر سندھ کا کہہ رہا ہے کہ یہ مسڈ کال ہے، سینیٹر فیصل واڈا بھی بتا رہے ہیں کہ یہ ہوا کا ایک بلبل ہے، پھس ہو جائے گا، اسی طرح حکومت بھی بتا رہی ہے کہ کوئی یہ تو کچھ ہے۔ سینیٹر واڈا دیکھیں، سینیٹر واڈا کی بات وہ میں آپ کو کہوں، انہیں آپ ہمارے وہ مخالف ہیں، ہمارے وہ پولیٹیکل اوپوننٹ ہیں، وہ ہمیں چھوڑ کے گئے ہیں، اب وہ اس غصے تپش میں ہمارے خلاف مختلف قسم کی گفتگو کرتے ہیں، بار بار بیٹھ کے ان کا کیا جواب دیا جائے؟ half of the discussion doesn't make any sense۔ نہیں میں آپ کو اب وہ ایگزامپلز دے رہی ہوں ایسی سر، بات میں I'm not going into the authenticity of that، گو کہ بشرا بی بی کی رہائی کب ہوئے گی، کیسے ہوئے گی، all of what he said has come true but I'm not going into the merit۔ میں آپ کو ایگزامپلز دے رہی ہوں سر۔ مسئلہ ادھر یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں ایون خواجہ آصف سمیت رانا ثناء اللہ کے کمپرومائزڈ ہیں، ادھر ایک اشارہ ملے گا، بات طے ہوگی اسٹیبلشمنٹ سے، اور ادھر گنڈا پور صاحب نے غائب ہو جانا ہے۔ میں I must reject it، ان کے کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ تو صرف ہماری لیڈرشپ کو ان کے ورکر کی نظر میں انڈرمائن، مگر پرابلم یہ ہے کہ منہ دیکھنا چاہیے نا بول کون رہا ہے۔ اگر کوئی کریڈیبل آدمی، کوئی نیوٹرل آدمی ایسی بات کرے تو کوئی بندہ سوچتا بھی ہے، جب آپ کا مخالف کھڑا ہو کے آپ کے اوپر اس طرح کا بہتان باندھے تو کوئی نہیں ورکر سنتا ہوتا، وہ انہیں مخالف ہی سمجھتے ہیں، نفرت کرتے ہیں، ہمارے ورکر نفرت کرتے ہیں ان سے۔ اور شیخ صاحب آپ لوگ آئیں گے بھی اور بیٹھیں گے بھی، مجھے بتائیے کیا انتظامیہ نے سے آپ نے رابطہ کیا ہے کہ آپ کو کوئی جگہ مختص کر کے دے دے جدھر آپ لوگ اپنا اجتماع کر لیں؟ یہ رابطے ہو رہے ہیں آپ لوگ؟ دیکھیں وہ ایک ٹوین سٹی کوارڈینیشن کمیٹی has been notified by PTI، مجھے نہیں اندازہ کہ انہوں نے ان سے رابطہ کیا یا نہیں کیا، مگر اس کا فائدہ کوئی نہیں ہے۔ بہن آپ یہ دیکھیں کہ جب انہوں نے سنجانی میں جلسہ ہمیں کرنے کی اجازت دی، باقاعدہ NOC دیا، حالانکہ اس حوالے سے یہ انہوں نے ڈیلے کروایا تھا ہمارے سے کہ وہاں کوئی انتشار نہ ہو، خان صاحب نے پھر مہربانی کی، خان صاحب نے کہا چلو چند دن آگے کر لو، پھر بھی اجازت کے باوجود کنٹینرز بھی تھے، رستے بھی روکے گئے تھے، چیف منسٹر کو بھی 45 منٹ پیدل چلنا پڑا، قافلہ نہ آگے پہنچ سکا، لیٹ ہو گیا۔ لاہور میں ہمارے پاس پرمیشن تھی، سارے لاہور کی فوٹیج آپ کے پاس موجود ہے کس طریقے سے کنٹینر لگائے گئے تھے۔ تو اجازت اور نو اجازت بات تو کوئی نہیں ہے، اجازت ہو تب بھی یہ ذلیل کرتے ہیں، اجازت نہ ہو تب بھی وہ ایسے ہی کرتے ہیں۔ سر مجھے بات بتائیں شیخ صاحب، جب آپ لوگوں کے رابطے ہیں چیف منسٹر کے لیول پہ، پہلے بھی تھے، انہوں نے پہلے بھی مجھے انٹرویو میں کہا تھا میرے لیول پہ رابطے ہیں، بڑے ہائی لیول پہ میرے رابطے ہیں، ہی از اے چیف منسٹر، نیچرلی ہوں گے بھی، وہ رابطے اگر آج بھی ایکٹیویٹ ہوئے ہوئے ہیں فار واٹ ایور ریزن، پرامن رکھنے کے لیے جو بھی ریزنز ہے، کس طرح موخر کیا جائے، کیا انڈرسٹینڈنگ ہو سکتی ہے، تو یہ مجھے بتائیں واٹر کیننز اور یہ ربر بلیٹس اور یہ 9000 اہلکار اور یہ تمام تر کنٹینرز، یہ سارا اہتمام کیوں کیا جا رہا ہے؟ بس میرا یہ خیال ہے کہ دیکھیں چیف منسٹر کے رابطے تو آپریشنل لیول پہ ہوتے ہیں اور ہونے چاہیے، ہی از اے چیف ایگزیکٹو آف ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ پروونسز پاکستان، اور ایپیکس کمیٹی میں بھی ہے۔ کچھ قوتیں ہیں جو میرے خیال میں نہیں چاہتی کہ پاکستانی عوام کو ان کے حقوق دیے جائے اور یہاں پہ امن رہے، وہ چاہتے ہیں کہ انتشار ہی رہے، ان کے ہاتھ میں، وہ کہتے ہیں نا بندر کے ہاتھ میں ماچس ہے، تو ان مسکروں کے ہاتھ میں حکومتیں آ گئی ہیں، مرکز کی بھی اور صوبے کی بھی، تو بس یہ چاہتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں آپ کو لگ رہا ہے حکومت کو یہ بھی انسیکیورٹی ہے کہ کہیں آپ کی بات ہو گئی یا کہیں چینلز اور مستحکم اور مضبوط ہو گئے تو یہاں تو مسئلہ پڑ جائے گا؟ لیکن جو میں یہ تو نہیں ایگزیکٹلی کہوں گا، مگر یہ ضرور ذہن میں رکھیے گا جو فارم 47 کے اوپر جعلی حکمران ہوتے ہیں، انسٹالڈ ہوتے ہیں، جو کسی کی آشیرواد سے یا مہربانی سے وہاں بیٹھے ہوتے ہیں، ان کی ساری زندگی انسیکیورٹی میں گزرتی ہے، سوتے اٹھتے نیند حرام ہوئی پڑی ہوتی ہے کہ ہون سائن ناراض ہو جان گے تو کسی فارغ نہ ہو جائے گی، ہمیں ہٹا کے کہیں بلاول کو نہ لے آئیں، بلاول ناراض ہو گیا کہیں اس کا وہاں اتحاد نہ ہو جائے، کوئی اس کے ساتھ نہ اٹھ جائے، کوئی اس کے ساتھ نہ بیٹھ جائے، تو ان بیچاروں کی نیندیں حرام رہتی ہیں نا، کیونکہ ایسے چونگے میں جو حکومتیں دی جاتی ہیں، جب آپ کا مینڈیٹ نہیں ہوتا تو پھر چین سکون تھوڑی نہ ہوتا ہے۔ اچھا شیخ صاحب کل آپ سے سننا چاہوں گی، آپ بڑے قریبی بھی ہیں گنڈا پور صاحب کے، اینڈ یو آر ان دی تھک آف تھنگز، اور انفارمیشن سیکرٹری بھی ہیں، کل ایپیکس کمیٹی میں آرمی چیف اور پی ایم کی ہم نے ٹاک دیکھ لی، رپورٹ کر دی، گنڈا پور صاحب نے کیا کہا ادھر؟ گنڈا پور صاحب نے تو صرف اپنے پروونس کے حوالے سے بات کی، اور گنڈا پور صاحب نے وہاں پنجابیوں کے ساتھ ہونے والی جو فسطائیت ہے اس کا ذکر کیا، اپنے ورکر کے ساتھ ہونے والی فسطائیت کا ذکر کیا۔ گنڈا پور صاحب نے یہ بھی ذکر کیا کہ اگر چیف منسٹر کو یہ گلا ہے کہ جی ان سے ایڈمنسٹریشن نہیں ہو رہی ہے، اور وہ جناب کیونکہ ان کی پولیس جو ہے وہ گولے مانگنے لگ جاتی ہے پختونخوا والوں کو روکنے کے لیے،
تو وہ کیسے ایڈمنسٹریشن کر سکتی ہیں جب یہ ان کے لیے چیلنجز ہیں. تو انہوں نے کہا جی آپ نے ایک ہمارا لیڈر ان لافلی ڈیٹین کیا ہوا ہے، فسطائیت کی حد آپ نے کر دی ہے ہمارے ورکرز کے اوپر. تو اب اگر وہ لوگ احتجاج نہ کریں، جب عدالتیں انصاف دینا لگتی ہیں تو پھر ججوں کو خط لکھنے پڑ جاتے ہیں، آپ ججوں کے اوپر ایک نئے وہ کام شروع کر دیتے ہیں. تو پھر یہ ایک احتجاج ان کا حق ہے، وہ بھی نہ کریں. آپ ان کو بہت اسی کہہ دو اسی نہ کٹنا بھی یہ ہے تو ساری راؤ بھی باتیں نہیں کی ہیں دینا. چیف منسٹر نے اندر. بالکل انہوں نے ان کو جواب تو دیا نا کہ ایسی بات نہیں ہے، ہمارا لیڈر بند ہے، یہ ہمارے تو ورکر خواجہ وہاں صاحب پہ. تو کہتے ہیں، خواجہ صاحب تو کہتے ہیں سرسری بات کی اور آگے نکل گئے. آپ جس طرح بیان کر رہے ہیں تو یہ تو زبردست مدعا ڈالا ہے انہوں نے اپنا آگے. دیکھیں انہوں نے کہا ہے کہ آپ لوگ ظلم اور زیادتی کر رہے ہیں، اور اس کے حوالے سے اگر پھر لوگ کھڑے نہ ہوں تو پھر لوگ کیا اور کریں. ریاکشن یہ کیا لوگوں تھا کا سر، رائٹ ہے. رد عمل کیا تھا؟ میں اب اس وقت میں موجود تو نہیں تھا. سر آپ اتنے ریئیکشن تو قریبی آپ دوست ہیں، نہیں کر کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا سونا سلانا ساتھ ہے آپ کا چیف منسٹر کے. سر نہیں وہ اتنے ایکچولی معصوم پہنچے سنا ابھی بنے تھوڑی کہ دیر میں پہلے. ادھر تھا نہیں. یو ور ایز گڈ ایز دیئر. ابھی 5-10 منٹ پہلے ہی وہ وہاں پہنچے ہیں. میں بھی بیٹھتا ہوں، میں ان سے سن کو لیتا ہوں، باقی تو میں آپ کو ضرور بتاؤں گا. یہ غلط بات کر رہے ہیں. I say you were as good as sitting there. تو بہرحال ہاں بولے. Actually, he was here just now, but I requested him not to, ورنہ وہ تو شاید آپ سے بھی بات بھی کر لیتے جو آپ نے سوال پوچھے تھے، مگر میں نے کہا مناسب ہے کہ میں خود ہی جواب دے دوں. یہ دیکھا نا آپ نے بڑی زیادتی کی ہے میرے ساتھ. چلیں کوئی نہیں، جانے دیتے ہیں اس دفعہ شیخ صاحب. مگر مجھے آخری سوال یہ بتا دیجیے گا سر کہ ابھی ایز آف رائٹ ناؤ بشرا بی بی اس کے حصہ لیں گی اس تحریک میں، اس کو لیڈ کریں گی؟ آج بھی پنجاب کے ایم این ایز وغیرہ سے مل رہی تھیں. کیا حماد اظہر باقی باہر نکلیں گے؟ ول ہی لیڈ پنجاب نمبر 1 اینڈ نمبر 2 بشرا بی بی کہیں دیکھنے کو ملیں گی یا ول شی ناٹ فزیکلی بی پریزنٹ؟ نہیں وہ گھریلو خاتون ہے. ان کا کام یہی تھا کہ صرف ہماری جو ملاقاتیں نہیں ہو رہی تھی اس عدم موجودگی میں انہوں نے اپنے میاں کا پیغام اپنی پارٹی تک پہنچایا. وہ احتجاج میں نہیں جائیں گی اور احتجاج کو نہیں لیڈ کریں گی. جو ذمہ داران ہیں، جو خان نے کے پی سے علی خان کے ذمہ لگایا ہے، وہ لیڈ کریں گے. وہاں پہ پنجاب میں حماد اظہر، میاں اسلم اور چاروں ریجنل ہیڈز جو ہیں وہ لیڈ کریں گے. اس طرح ہر صوبے میں اپنے اپنے لوگ کریں گے. اوکے. اینڈ لاسٹلی مجھے شیخ صاحب بتا دیجیے گا کہ اب عدالت کی جانب سے ہم دیکھ رہے ہیں پے در پہ ملنے والا جو آپ لوگوں کو مقدمات میں پے در پہ ضمانتیں مل رہی ہیں، ریلیف مل رہا ہے، عمران خان کب تک باہر آتے دکھائی دے رہے ہیں آپ کو ریئلسٹکلی؟ دیکھیں جی ویسے تو ان کے 100-200 کیسز ہیں، اور جو گرفتاریوں والے رہ گئے تھے ضمانتوں کے حوالے سے وہ یہی ایک، اور یہ جو باقی جو ATC والے کیسز رہ گئے ادر دین دیٹ ابھی تک تو ہمارے پاس اطلاع نہیں تھی. مگر یہ دیکھیں آپ سر یہ کیسز پہ نہ جائیں، یہ پالیسی حالات سرکمسٹانسز کے اوپر مبنی ہے ان کی رہائی. مجھے سیاسی جواب دیجیے، کب آتے دکھائی دے رہے ہیں باہر؟ سیاسی جواب تو یہ ہے جی کہ پھر اس ملک میں جب چیزیں ہونی ہوتی ہیں پھر کون سا وقت لگتا ہے، پھر تو دن بھی نہیں لگتے، پھر تو 2 دن میں ہر چیز باہر ہوتی ہے. تو وہ ابھی نہ ہی سمجھیں، ابھی ہونی نہیں ہے تو سکون کر لیں. ابھی ہم جو تلے ہوئے ہیں 24 پہ. بالکل. بہت بہت شکریہ شیخ وقاص اکرم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بات کریں گے سینئر تجزیہ کار اور قانونی رائے بھی لیں گے. وے شارٹ بریک، اسٹے ود اس. کیا عمران خان اب رہا ہو پائیں گے؟ تجزیہ اور خبر لیں گے. ہمارے ساتھ باخبر صحافی فہد حسین اور ماہر قانون سعد رسول موجود ہیں. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. سعد آپ سے آغاز کروں گی. فرمائے دیجیے گا کہ ہم دیکھ چکے ہیں کہ عدت کیس ماتحت عدالت سے 7 برس کی قید ہوئی، لیکن ہائی کورٹ سے بری ہو گئے عمران خان صاحب اسی سال جولائی میں. پھر سائفر کیس میں بھی 10 برس کی قید تھی، وہاں بھی ہائی کورٹ سے جون 2024 میں ہی بری ہو گئے. توشہ خانہ میں بھی عدالت سے 3 اور 14 برس کی قید دیکھنے کو ملی اور وہاں بھی اسی سال اپریل کے اندر سزا معطل کر دی گئی. آج توشہ خانہ 2 میں ضمانت منظور ہو گئی ہے، لیکن ابھی بھی 190 ملین کیس میں مقدمہ زیر سماعت ہے. گو کہ عمران خان جو ہیں اس حوالے سے ان کی ضمانت منظور ہوئی بھی ہے. فرمائی دیجیے گا کہ ابھی ایز آف رائٹ ناؤ کیا صورتحال آپ کو دکھ رہی ہے؟ 9 مئی کے کیسز کچھ ہیں، مقدمات اسلام آباد اور پنجاب میں زیر التوا ہیں. بہت شکریہ مہر. آپ نے جو سمرائز کیا میں اس میں آپ کے کویسچن کے پرسپیکٹو سے 9 میں تھوڑا سا ایڈ کرتا چلوں کہ اب سے 3 دن پہلے لاہور میں جو 9 مئی کا کیس تھا اس کے اندر بھی عمران خان صاحب کو بیل گرانٹ کی گئی تھی. 3 یا 4 دن پہلے کی بات ہے، جس میں عدالت نے بڑی سکیدنگ آبزرویشنز دیں پروسیکیوشن کے بارے میں، اور یہ کہا کہ اس مقدمے کو اتنی لگتا ہے، اور میں عدالت کے آرڈرز کے الفاظ کہہ رہا ہوں کہ لگتا ہے کہ بہت ہی نان سیریسنس کے ساتھ پرسو کیا گیا، کیونکہ اس مقدمے کے اندر یہاں تک بات سامنے آئی
کہ جس پورے بیسس پہ عمران خان صاحب کے خلاف اس میں کنسپریسی کا مقدمہ بنایا گیا تھا وہ یہ تھا کہ 2 پولیس والوں نے کچھ پی ٹی آئی کے ورکرز کو اس مقدمے میں سنا کہ جی ہم عمران خان صاحب کے کہنے پہ کام کر رہے ہیں. اس بیسس کے باوجود ان 2 پولیس آفیسرز کا نہ کبھی بیان ریکارڈ کیا گیا نہ کچھ اور کیا گیا. بات سمری میں کہنے کا مقصد یہ ہے، جس طرح بھی آپ نے شروع میں فرمایا کہ عمران خان صاحب کے خلاف بہت ساری کیسز بنے بھی، ہم سب بھی چاہتے ہیں کہ ان کا قانون اور آئین کے مطابق فیصلہ ہو، اگر غلطی ہے تو سزا ملے، اگر نہیں تو رہائی ہو. لیکن لگ یہ رہا ہے کہ جتنی بھی بات ٹرائل کورٹ کے اندر ہوتی ہے، جتنی بھی بات حکومت اور انویسٹیگیٹو ایجنسیز، خاص طور پہ جو انویسٹیگیشن اور پروسیکیوشن ہے وہ ان مختلف کیسز کے اندر کچھ حکومت کے پاس ہے، کچھ نیب کے پاس ہے، بٹ بیسیکلی حکومت کے پاس انویسٹیگیشن اور پروسیکیوشن ہے، کہ جب بھی وہ کسی ریزنیبل فورم پہ چیک ہوتی ہے، جیسے بھی آپ نے بتایا اسلام آباد ہائی کورٹ میں ماضی میں ہوئی، لاہور ہائی کورٹ میں ہوئی، سپریم کورٹ تک جب بیل میٹر کے اندر عمران خان صاحب کا مقدمہ گیا، تو ٹرائل کورٹ کے بعد جتنی بھی سینئر عدالتیں ہیں وہ ایک کنسسٹنٹ آبزرویشن دیتی ہوئی نظر آتی ہیں. اور وہ کنسسٹنٹ آبزرویشن یہ ہے جو کہ آج کے بیل آرڈر کے اندر بھی عمران خان صاحب کے آئی، کہ بڑی نان سیریس پروسیکیوشن اور انویسٹیگیشن کی اسٹریٹجی سامنے آئی. یہ بات فار ایگزامپل آج یہ واضح کیا گیا کہ پوری چارج شیٹ کے اندر، ایف آئی آر کے اندر مختلف لوگوں کا نام ہے، لیکن مین اکیوزڈ کون ہے یہ آج کی عدالت نے آبزرو کیا کہ اس کا کوئی تذکرہ نہیں، ایون چالان میں کوئی تذکرہ نہیں. اس بات کا کوئی تذکرہ نہیں کہ کیا وجہ تھی کہ ڈیلے کے بعد ایف آئی آر کاٹی. اس بات کا بھی کوئی تذکرہ نہیں کہ جو ایکچوئل فائنینشیل بینیفٹ ہے وہ کدھر ریکارڈ ہوا. یہ اس طرح کی بنیادی کچھ قانونی سوالات ہیں جو ہر مقدمے میں ٹرائل کورٹ کے اندر تو بتایا جاتا ہے کہ بہت اچھی طرح سے بڑے سکہ بند شواہد موجود ہیں، لیکن جیسے ہی ہائی کورٹس میں، سپریم کورٹ میں مقدمات آتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں اس میں بہت سارے سکم ہیں. حکومت کو، انویسٹیگیٹو ایجنسیز کو، پروسیکیوشن کو ایک پرنسپل فیصلہ کرنا چاہیے کہ اگر واقعی آپ کے پاس ایسے شواہد ہیں جو کہ عدالتوں کو کسی وجہ سے آپ نہیں دکھا رہے تو پلیز مہربانی کر کے دکھا دیں تاکہ آپ کا سکہ بند کیس پروو ہو سکے. اور اگر نہیں ہیں تو اس کو، ان مقدمات کو اس طرح نہ چلائیں کہ آہستہ آہستہ چلیں. سیاسی تو کچھ اس میں سے مائلیج ہو سکتا ہے موصول ہو جائے، عمران خان صاحب ابھی جیل میں ہیں، شاید جیل میں ہی رہیں، لیکن جو ہمارا کلیکٹیو اعتبار ہے ہماری انویسٹیگیشن سے، پروسیکیوشن سے، دیگر چیزوں سے، ٹھیک ہے. یہ اس کو بڑا بہت سخت ریلیونٹ ٹھیس پہنچ رہی ہے. پوائنٹ سعد نے ریز کیا ہے. فہد صاحب، توشخانہ 2 کیس میں عمران خان کو ایکیوز تھے، مین ایکیوز تو بشرا بی بی تھیں. اب فردر انکوائری کا کیس اسٹیبلش ہوگا، لیکن بی بی کو کیونکہ بیل گرانٹ ہو گئی تھی تو یہ بھی انیویٹیبلی لگ رہا تھا کہ ان کو بھی ہوگی. اب باوجود اس کے، اب ہم جانتے ہیں پنڈی میں 9 مئی کے کیسز میں عمران خان کی بیل ہو گئی ہے، لاہور میں بھی 4 کیسز میں بیل ہو گئی ہے، باقی 9 مئی کے 4 کیسز ابھی ہیں جن میں کہا جا رہا ہے کہ پوسٹ اریسٹ بیل کے وہ منتظر ہیں. لیکن جو کیسز ابھی گنوائے جا رہے ہیں جو جوڈیشل ہیں، وہاں ضمانت ملتی ہے تو وہ آزاد ہیں. بٹ اٹس ویری انٹرسٹنگ رائٹ ناؤ، جس طرح ساتھ بھی ابھی کنیکٹ کر رہے تھے، اگر یہ میجر کیسز جو ہم نے گنوائے ہیں، جو عمران خان قانونی جنگ لڑ کے ان میں سے آزاد ہو کے نکل کر آ گئے ہیں، سائفر ہو گیا، عدت ہو گیا، اب ان کی سزائیں کل عدم ہو گئیں، توشخانہ 1 ہو گیا، آج کی ضمانت ہو گئی، القادر کا بھی بہرحال فیصلہ آنا ہے، مگر باوجود اس کے حکومت وقت کا یہ مینٹین کرنا کہ بھائی صاحب باہر نہیں آ رہے، وہ عطا تاڑ صاحب نے آج 2 ٹوک الفاظ میں یہ بات کہی ہے کہ رہائی نہیں ہو رہی ان کی، تو سیاسی معاملہ ہے قانونی سے زیادہ. دیکھیے میرے خیال میں جہاں پہ عمران خان صاحب کی رہائی کا ایشو آتا ہے تو وہ پولیٹیکل ایشو بن جاتا ہے. اور جو یہ تمام تر کیسز ہیں جن کے حوالے سے ہم یعنی پورے 1 سال سے ہم سنتے آ رہے ہیں کہ ان میں کس طرح کی کارروائی ہو رہی ہے، یہ ان میں تو پہلے بھی ہمیں معلوم تھا کہ ان کیسز میں کچھ زیادہ جو ہے وہ مواد نہیں ہے. تو اس لیے کم از کم میں تو ذاتی طور پر حیران نہیں ہوں اگر دیز کیسز سیم ٹو بی فالنگ اپارٹ. لیکن یہ ایک پولیٹیکل ایشو ہے اور عمران خان کا صاحب کا جو ریسٹ ہے وہ ایک تو لارجر ایک پولیٹیکل بیٹل ہو رہی ہے پاکستان میں، اس کا ایک سب سے امپورٹنٹ جز ہے. تو اس میں ایگزیکٹو کے پاس بہت سارے ایسے آپشنز ہیں، پاورز ہیں جن کو وہ استعمال کر کے اور یہ انشور کر سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ تمام تر بیلز کے باوجود جو ہیں وہ ان کو رہائی حاصل نہ ہو. تو آج جو انفارمیشن منسٹر کے بیان کا حوالہ دے رہی ہیں وہ اس بات کو یعنی ایک طریقے سے ویلیڈیٹ کر رہا ہے کہ جب تک یہ جو بگ پولیٹیکل کوسچنز آف دا ڈے جب تک یہ ایڈریس نہیں ہوں گے تب تک یہ ایکسپیکٹ کرنا
کہ عدلیہ کے فیصلوں سے عمران خان صاحب باہر آ جائیں گے اور ایک بار پھر جو ہے وہ ایک لیڈنگ رول جو ہے وہ اڈاپٹ کر لیں گے اپنی اپنی جماعت کے حوالے سے. مجھے تو کم از کم یہ ان دا نیئر فیوچر ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. So this is more about policy and circumstances, to be fair. It has nothing to do with law. دیکھیے لا میں تو جو ہو رہا ہے وہ تو ہمیں نظر آ رہا ہے. جو ان کے عمران خان صاحب کے اوپر اور ان کی بیگم کے اوپر جو کیسز تھے ان میں یا تو ان کو بیل ملتی جا رہی ہے یا سزا معطل ہوتی جا رہی ہے. تو وہ تو ہمیں نظر آ رہا ہے. اور یہ جو ابھی ساتھ بات کر رہے تھے پروسیکیوشن کی جس طریقے سے جو پرفارمنس ہے یہ بھی کوئی حیرانی کی بات نہیں ہے. یہ ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے ہاں کیا حال ہے جس طریقے سے پروسیکیوشن ہوتی ہے. یہ تو ہم ہائی پروفائل کیسز کی بات کر رہے ہیں. اب جو ڈے ٹو ڈے کیسز ہیں لوور کورٹس میں وہاں بھی آپ حال دیکھ لیں کہ پروسیکیوشن کا کیا ہے. تو دیٹس نو سرپرائز. لیکن میرے خیال میں ان ٹرمز آف دا پولیٹیکل سائڈ یہ بالکل ابھی تک مجھے تو کوئی چینج نظر نہیں آ رہا اس رویے میں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ کوئی ایسی ڈیل ہو سکتی ہے جس کے نتیجے میں وہ اپنی جو جیل ہے اس سے باہر آ جائیں. مگر فہد صاحب یہ فرمائی دیجیے گا کہ یہ کہنا ایسی صورتحال میں کہ مذاکرات ان سے ہوں گے جن کے پاس طاقت ہے تو پھر غلط تو نہیں ہے پی ٹی آئی کا یہ کہنا اگر ایسا ہی ہے جس طرح ساتھ بتا رہے ہیں جو کہ ہے؟ دیکھیے میرے خیال میں مہر یہ جو ساتھ بات کریں کہ نیو نارمل ہے, میرے خیال میں نیو نارمل نہیں ہے, یہ اولڈ نارمل ہے. یہ 1947 سے پاکستان میں یہ رائج ہے. کیا یہ غلط ہے؟ ایبسولوٹلی 100%. کیا اس میں پچھلے 70 سال میں کوئی تبدیلی آئی ہے؟ بالکل نہیں آئی. کیا جمہوری حکومتیں آئی ہیں یا ملٹری حکومتیں آئی ہیں یا کوئی بھی حکومت آئی ہے چاہے وہ آئیڈیلسٹک ہو چاہے وہ ریئلسٹک ہو, اس نے کبھی بھی یہ کہا ہے کہ جی جو ایگزیکٹو کی پاور ہے اس کو کم کریں اور جو عدلیہ کا جو اختیار ہے اس کو بڑھا کر انشور کریں کہ رول آف لا کی جو ہے وہ حکمرانی ہو. کبھی بھی ایسا نہیں ہوا. کہیں نہ کہیں معاملات طے پا رہے ہیں کیونکہ کل تک رانا ثناء اللہ سمیت جن سے ہماری بات ہوئی انکلوڈنگ سینیٹر فیصل واڈا صاحب, nobody saw this coming. مگر لب و لہجے میں بہت بڑی تبدیلی آ گئی ہے پی ٹی آئی کی. علیمہ خان صاحبہ ہوں دیگر ان کے قائدین ہوں, کہیں نہ کہیں معاملات سدھار کی طرف جا رہے ہیں. کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیے میرے خیال میں بہت زیادہ بات چیت تو ہو رہی ہے. اگر علی امین گنڈا پور صاحب کی 2 دن میں 2 بار عمران خان صاحب سے 1.5-2 گھنٹے کی ملاقات ہو رہی ہے تو آبویسلی ایک فیسیلیٹیشن ہو رہی ہے جس کے ذریعے کو بیچ کا راستہ نکالا جائے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ 72 گھنٹے کی تلوار لٹکی بھی ہے. اس تلوار کے نیچے جو ہے وہ مذاکرات جو ہیں وہ ہمیشہ مشکل ہو جاتے ہیں اور دونوں طرف سے جو ہے وہ میکسیملسٹ ڈیمانڈ جو ہے وہ رکھی ہوئی ہیں. اب سوال یہ کہ کیا کمپرومائز ہو سکتا ہے؟ کیا پاکستان تحریک انصاف کچھ ایک سم سارٹ آف ریلیف لے کر جو کہ ان 3 مطالبات کا حصہ نہیں ہے یہ 24 نومبر کی جو کال ہے اس کو کال آف کر سکتی ہے؟ مجھے فی الحال لگ رہا ہے مشکل لگ رہا ہے. بالکل کوشش ہو رہی ہے لیکن اس ڈیڈ لائن کے اندر جو ہے وہ اگر اس طرح کا کوئی بیچ کا راستہ نکل آیا جو کہ ہم سب کی امید ہے کہ نکل آئے, لیکن اگر نکل آیا تو میرے خیال میں بہت حد تک وہ ایک میریکل ہی ہوگا. اور آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ باتیں کہیں نہ کہیں کسی انڈرسٹینڈنگ کے تحت ہی ہو رہی ہیں اور شہباز شریف صاحب سمیت ان کی کابینہ یہ حکومت دیگر کیا سوچ رہے ہوں گے جبکہ ضمانتیں اس طرح ہو رہی ہیں؟ کیسز تو اسی وقت بنائے گئے یا ان کی بنیاد رکھی گئی؟ دیکھیے اگر اس سے مراد یہ ہے کہ کیا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کوئی چینج آف ہارٹ ہو رہا ہے یا چینج آف پالیسی ہو رہی ہے تو اس کی کوئی ٹھوس جو ہے وہ شواہد ہمارے سامنے نہیں ہے. ظاہر بات ہے اسپیکولیشن ہے, لیکن میرے خیال میں ان دا لارجر کانٹیکسٹ جو ہے یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ ایونٹ ہے 24 نومبر کا اس سے لنکڈ ہے. یہ جو لارجر پولیٹیکل کانفلکٹ ہے میرے خیال میں اس سے اس کا براہ راست اس طریقے سے جو ہے وہ ربط نہیں ہے. بہت بہت شکریہ فہد حسین صاحب اور سعد رسول ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ نے گفتگو سنی. خیبر پختونخوا کے ضلع بنو میں خارجی دہشت گردوں نے سیکیورٹی فورسز کی چیک پوسٹ پر حملہ کر کے 12 جوانوں کو شہید کر دیا گیا ہے. آئی ایس پی آر کی جانب سے جاری بیان میں بتایا گیا ہے کہ 19 نومبر 2024 کو ضلع بنو کے علاقے مالی خیل میں خوارج نے پاک فوج اور ایف سی کی مشترکہ چیک پوسٹ پر حملہ کرنے کی کوشش کی. پوسٹ میں داخل ہونے کی کوشش کو فوجیوں نے مؤثر طریقے سے ناکام بنا دیا. فائرنگ کے تبادلے کے دوران 6 خوارج مارے گئے جس کے بعد خوارج کو بارود سے بھری ایک گاڑی چوکی کی دیوار سے ٹکرانا پڑی اور اس
खुदकुश धमाके के नतीजे में 12 बहादुर जवानों की शहादत हुई, जिसमें 10 का ताल्लुक सिक्योरिटी फोर्सेस जबकि 2 का ताल्लुक एफसी से था। तशवीशनाक बात यह है कि यह हमला एक ऐसे वक्त में किया गया जब इस्लामाबाद में नेशनल एक्शन प्लान की एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ कि जिसमें दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक जंग जारी रखने का इरादा किया गया है। गुज़िश्ता कुछ अरसे के दौरान दहशतगर्दी में मुसलसल इजाफा हो रहा है। सिर्फ गुज़िश्ता एक हफ्ते के दौरान कोई एक दिन भी ऐसा नहीं गुजरा कि जब दहशतगर्दों ने कोई कार्रवाई न की हो, मगर जिला बन्नू इस वक्त अस्करियत पसंदों की हिट लिस्ट पर है। हालिया दिनों में मुतअद्दिद हमले किए जा चुके हैं। वादी तीरा में दहशतगर्दों के साथ शदीद फायरिंग का तबादला 2 दिन तक जारी रहा और इस फायरिंग के तबादले में कम अज कम 8 सिक्योरिटी एहलकार शहीद जबकि 3 जख्मी हो गए। नाज़रीन, इस जिले के इलाके बकाखेल में फायरिंग के तबादले में फौज के 1 मेजर समेत 3 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हो गए थे। 17 नवंबर की शब जिला बन्नू में नामालूम अफराद ने पुलिस चेक पोस्ट पर हमला किया। 7 पुलिस एहलकारों को न सिर्फ अगवा कर लिया गया बल्कि अपने साथ असलहा भी ले गए, जिन्हें गुज़िश्ता रोज ही कबायली माहिदीन की मदद से बाहिफाजत बाजियाब करवा लिया गया है। खैबर पख्तूनख्वा के साथ साथ बलूचिस्तान में भी सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमले तेज हो रहे हैं। ISPR की जानिब से जारी बयान में बताया गया है कि 15 और 16 नवंबर की दरमियानी रात दहशतगर्दों ने जिला कल्लात के इलाके शामरदान में सिक्योरिटी फोर्सेस की चौकी पर हमला किया। शदीद फायरिंग के तबादले में 7 जवान शहीद जबकि 6 दहशतगर्द मारे गए और इस हमले की जिम्मेदारी कलअदम बलोच लिबरेशन आर्मी ने कबूल कर ली। कलात के इलाके जिला हरनई में भी सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशन के दौरान फायरिंग के तबादले में मेजर मोहम्मद हसीब और हवलदार नूर अहमद शहीद हुए जबकि 3 दहशतगर्द मारे गए। रवामा 9 नवंबर को बलूचिस्तान के दारुल हुकूमत क्वेटा के रेलवे स्टेशन में खुदकुश धमाके के नतीजे में खातून समेत नाज़रीन 26 अफराद जान बहक हो गए जबकि 62 से जायद जख्मी हो गए। कमिश्नर क्वेटा हमजा ने ये रेलवे स्टेशन पर धमाके के खौफनाक और इस पैमाने के ऊपर धमाका जो खुदकुश हुआ इसकी तस्दीक करते हुए ये बयान दिया था कि धमाके में कानून नाफिज करने वाले इदारों और शहरियों को निशाना बनाया गया जबकि इस हमले की जिम्मेदारी भी BLA ने कबूल कर ली थी। दहशतगर्दी के बढ़ते इन वाक़यात पर तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर तशवीश का इजहार करते हुए कह रहे हैं कि पाकिस्तानी अवाम ने दहशतगर्दी के बायस बहुत ज़्यादा नुकसानात उठाए हैं। दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई के लिए सिविलियंस और फौजी सलाहियत बढ़ाने के लिए मुशावरत जारी है। नाज़रीन, यहाँ अहम बात यह है कि पाकिस्तान मुसलसल अफगानिस्तान में कायम तालिबान हुकूमत को यह बावर करवा रहा है कि ख्वारिज और बलोच बागी ग्रोह अफगान सरजमीन को बतौर सेफ हेवन्स पाकिस्तान में दहशतगर्दी की मनसूबाबंदी के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। रवा साल अब तक कम अज कम 690 दहशतगर्दी के वाक़यात हो चुके हैं कि जिनमें 500 से ज़ायद सिविलियंस और 650 सिक्योरिटी एहलकारों को शहीद किया जा चुका है। अगर इन स्टेटिस्टिक्स को देखा जाए तो रवा साल डेरा इस्माइल खान में सबसे ज्यादा यानी कि 22 पुलिस एहलकारों को शहीद कर दिया गया था जबकि दूसरे नंबर पर सबसे ज्यादा पुलिस एहलकार बन्नू में शहीद किए गए जिनकी तादाद 12 है। मजमूई तौर पर रवा साल खैबर पख्तूनख्वा में पुलिस के 74 एहलकार शहीद हुए जबकि अब तक पाकिस्तानी फौज और फ्रंटियर कंस्टेबलरी के 68 एहलकारों को शहीद किया गया है। अमरीकी हुकूमत के एक निगरान इदारे स्पेशल इंस्पेक्टर जनरल फॉर अफगानिस्तान रिकंस्ट्रक्शन यानी कि सिगार ने इस माह अपनी रिपोर्ट में बताया है कि अभी तक वाज़ेह नहीं है कि आया तालिबान दहशतगर्दों की महफूज पनाहगाहों को मुकम्मल तौर पर ख़त्म करना चाहते हैं या इसकी सलाहियत ही नहीं रखते। 7 नवंबर को अमरीकी कांग्रेस को जमा करवाई गई इस माही रिपोर्ट में यह कहा गया था कि अलकायदा अफगानिस्तान में 8 तरबियती कैंप चला रहा है कि जहां वो TTP और दीगर अफगान जंगजुओं को ट्रेनिंग, तरबियत और दीगर सहूलियात फराहम करते हैं। सिगर ने फिर कांग्रेस को मुतनब्बे भी किया कि अलकायदा से वाबस्ता अफराद और TTP के दरमियान ये ताउन, ये कोऑर्डिनेशन TTP को एक्स्ट्रा रीजनल थ्रेट में तब्दील कर सकता है। जहां TTP और अलकायदा के दरमियान ताल्लुकात गहरे हो रहे हैं वहीं नाजरीन अफगान तालिबान और हिंदुस्तान भी एक दूसरे से तेजी से रवाबित इस्तवार कर रहे हैं। गुज़िश्ता हफ्ते तालिबान हुकूमत ने मुंबई में इकरामुद्दीन कामिल को अपना कायम मकाम काउंसलर मुकर्रर किया है। इंडियन एक्सप्रेस के मुताबिक इकरामुद्दीन कामिल की तकर्री बहुत अहमियत की हामिल है क्योंकि उन्होंने भारतीय हुकूमत की जानिब से फराहम की गई स्कॉलरशिप पर 7 बरस तक भारत में तालीम हासिल की थी। ये तकर्री ऐसे वक्त सामने आ रही है जब चंद रोज कबल भारतीय वफ्द ने काबुल का दौरा किया और मुल्ला उमर के बेटे अबूरी वजीर दिफा मुल्ला मोहम्मद याकूब से भी मुलाकात की। इसी मुलाकात में भारतीय वफ्द ने अफगान कारोबारी ग्रोहों को ईरान की चाबहार बंदरगाह के इस्तेमाल की पेशकश भी की। रियासत पाकिस्तान को जहां एक जानिब मुआशी और सियासी चैलेंजेस का सामना है तो दूसरी तरफ दहशतगर्दी भी एक ऐसे वक्त सर उठा रही है कि जब अफगान तालिबान जिन्हें पाकिस्तान अपना हमदर्द समझता था वो पाकिस्तान के अजली दुश्मन भारत से करीब तर होते जा रहे हैं। अपनी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने से नहीं रोक रहे जबकि
TTP और अलकायदा के दरमियान इश्तराक में भी तेजी देखने को मिल रही है। अपना ख्याल रखिएगा। I'll see you all tomorrow. Good night. Allah Hafiz.